أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. یہ سکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں سکول لیول سے لڑکیاں لڑکے اکٹھے کر دیے، لڑکے لڑکیوں کو اکٹھا کر کے آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ گناہ بھی نہیں کریں گے، یہ بھی ممکن ہے بات؟ زنا کو تو آپ نے خود کھول دیا، ٹی ویوں پہ اشتہار دیکھ لو، اب کوئی شریف آدمی ٹی وی دیکھ نہیں سکتا، کسی کو اس کی پرواہ نہیں کہ یہ بے حیائی ہو رہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر قوم پہ ایک عذاب بھیجا، نافرمان پہ، بے حیا قوم پہ اللہ نے 5 عذاب بھیجے. کس لیول کا جرم کر رہے ہیں کہ ہم نے تو اپنی اگلی نئی نسل ہی ختم کر دی. اپنے ایمان سے آپ لوگ کہاں رہتے ہیں؟ یہاں نہیں رہتے؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ کسی کو پتا کہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ سکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں جا کے دیکھو کیا ہو رہا ہے. کسی یونیورسٹی کے اندر جا کے ذرا اندر گھس کے دیکھو تو آپ کو سمجھ آئے کہ پاکستان ہے کیا ہے یہ. میں ایک یونیورسٹی میں لیکچر دینے کے لیے جاتا ہوں تو اندر جب اندر داخل ہوتا ہوں تو کئی دفعہ میں سوچتا ہوں کہ یار دفعہ کرو، میں نے نہیں آنا یہاں لیکچر دینے کے لیے. لیکن پھر میں سوچتا ہوں کہ چلو مجھے تو اپنی کوئی نہ کوئی بات، میری بات، میں تو اپنی بات کروں. یہ بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے اس ملک میں، یہ بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے. ہماری نئی نسل کو ایک پوری پلاننگ کے تحت ختم کیا جا رہا ہے. جب بے حیائی ہوگی تو پھر رہ گئے پیچھے. اب جو لڑکا لڑکی اکٹھے بیٹھے ہیں، اپنے ایمان سے بتاؤ، آپ لوگ سارے یہ دیکھنے والے بھی سنتے ہیں، جو لڑکا لڑکی ہیں، شریعت تو یہ کہہ رہی ہے کہ سگے بہن بھائی بھی اگر جوان ہو جائیں تو ایک کمرے میں اکٹھے نہ بیٹھیں. 10 سال کا بچہ بچی ہو جائے تو ان کے بستر علیحدہ کر دو، نگرانی کرو. آپ نے جوان لڑکے لڑکیوں کو اکٹھا کر دیا ہے. اب جو لڑکے لڑکیاں اکٹھا بیٹھے ہیں، جو اکٹھے رہتے ہیں، یہ نماز پڑھ لیں گے؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ یہ نماز پڑھنے کا قابل رہ جائے گا؟ آپ نے چھوڑا کچھ نہیں ان کا، ان کی آنکھوں کو بے حیا بنا دیا، ان کو مہیا کر دیا سب کچھ. اب اس لیول پہ جب اللہ کو للکارو گے تو ہمیں بے چینی بھی نہیں آئے گی. تو گلا دو گے حکومت کو؟ نہیں نہیں میرے دوستو، یہ حکومتوں کا مسئلہ نہیں ہے. اگر ہم نے ان باتوں سے توبہ نہ کی، اس بات سے باز نہ آئے، تو یاد رکھو یہ ابھی ابتدا ہوئی ہے، یہ ابھی ابتدا ہے. اللہ کے پاس عذاب کے بے حد و حساب خزانے ہیں. یہ بھی تو بے چینی کا عذاب ہے، صرف بے چین ہوئے ہم، ہم صرف بے چین ہوئے ہیں. اللہ کے پاس بہت خزانے ہیں. یہ میں اپنے پاس سے بات نہیں کر رہا، آپ کو ایک پیغام دے رہا ہوں، اللہ کا پیغام ہے، اپنے آپ کو بھی دے رہا ہوں، آپ کو بھی دے رہا ہوں کہ ہم توبہ کر لیں، ہٹ جائیں ان بات سے.